अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं कि ये इन्फॉर्मेशंस का दौर है और इन्फॉर्मेशंस पे कंट्रोल होना, आप इन्फॉर्मेशंस के ऊपर कितना कंट्रोल रख पाते हैं, इन्फॉर्मेशंस को अपने हक में किस तरह ट्विस्ट करते हैं, ये बात बेपनाह अहमियत की हामिल बन गई है और इसी को कहते हैं प्रोपेगेंडा स्किल्स। बहुत सारी जो जंगें हैं वो तो प्रोपेगेंडा के ज़ोर पे जीती जाती हैं, प्रोपेगेंडा के ज़ोर पे लड़ी जाती हैं। और ख़ासकर अगर कहीं पे आप कह लें कि वो ना हो, फ़ाइटिंग ना हो कि जिसको दुनिया देख रही हो, तो इंसान का प्रोपेगेंडा। अब आप ये देखें, इंडिया के अंदर, इंडिया जो है, जहाँ पे यकीनन उन्होंने बेपनाह माशी एतबार से तरक्की की है, आज दुनिया में उनका एक डंका है, लेकिन उसके साथ साथ झूठ की जो फैक्ट्री है वो भी इंडिया के अंदर इतनी डेवलप हुई और उनका जो प्रोपेगेंडा है, उनके मीडिया का जो प्रोपेगेंडा है और उनकी जो मज़ाकरात की जो स्किल है, बहुत सारे मौक़ों पे मैदान में हारी हुई जंग जो है वो मज़ाकरात की मेज़ पे जीत ली जाती है। इस वजह से जहाँ पे इंसान के लिए, किसी कौम के लिए फ़ाइटिंग पावर होना बेपनाह अहमियत का हामिल है, उसके साथ साथ जो नेगोशिएशंस की जो स्किल्स हैं उनका आना भी बेपनाह अहमियत का हामिल ठहरता है। और प्रोपेगेंडा की जो स्किल्स हैं, इन्फॉर्मेशंस को अपने हक़ के अंदर ट्विस्ट करना और झूठ पे मबनी ऐसी इन्फॉर्मेशन देना कि बिल्कुल एक गलत पिक्चर नज़र आए। आप ये देखें, इंडिया जो है, ये जो जंग हमने चंद दिन के लिए लड़ी है, इसके बारे में जब आप इंडिया के चैनल्स खोलेंगे तो ऐसे लगेगा कि पाकिस्तान जो है वो तो बिल्कुल ही गोया कि उन्होंने एक मुक्का मार के ढेर कर दिया हो। और मैंने उनके बहुत पॉपुलर शोज़ में से एक शो देखा, पलकी शर्मा का, फर्स्ट पोस्ट के नाम से, जो इंग्लिश में आता है। तो यूँ लगा कि हमारी जो फ़ौज है, हमारी जो आर्मी चीफ़ हैं, हमारे आर्मी चीफ़ तो गोया कि रूपोश हो गए हैं, अंडरग्राउंड चले गए हैं और नज़र ही नहीं आते। ऐसे ऐसे झूठ जो है वो इंडियन मीडिया दिखाता है और उनकी जो नेगोशिएशन स्किल्स हैं वो भी कमाल की हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि जहाँ पे किसी कौम के लिए एक्चुअली अच्छा परफॉर्म करना इम्पोर्टेंट होता है और मैदान के अंदर विन करना, बहुत बेहतर परफॉर्मेंस देना इम्पोर्टेंट होता है, तो उसके साथ साथ नेगोशिएशंस की जो स्किल्स हैं वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। और नेगोशिएशंस की स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, प्रोपेगेंडा मशीन बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो इन सारी चीज़ों की बुनियाद पे ही एक मजमूई, जो कह लें कि एक इंसान का इमेज है, वो बनता है। अभी आप ये देखें कि दुनिया सारी क्या कह रही है, लेकिन इंडियन मीडिया को आप देखें, आप यकीन करें, इतनी वाज़ेह डिफ़ीट के बाद भी वो परों पे पानी ही नहीं पड़ने दे रहा और लगता है कि जी पाकिस्तान ने मिन्नत समाजत करके जंग रुकवाई है। और उनका वज़ीर ख़ारजा भी कह रहा था कि अमेरिका से राब्ता पाकिस्तान ने किया है, इंडिया ने नहीं किया। जी हाँ, पाकिस्तान ने राब्ता किया था, जंग से पहले किया था, जब आप जंग के नकारे बजा रहे थे, जब आप धमकियां दे रहे तो पाकिस्तान के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, ये दुनिया में जाके, इस्लामी ममालिक के अंदर जाके, यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जाके, अमेरिका से राब्ता करके वो ये बात समझा रहे थे कि इंडिया से कहें कि वो एक न्यूट्रल इंक्वायरी करवा ले।
لیکن نیوٹرل انکوائری کی طرف وہ آیا نہیں، اور اگر نیوٹرل انکوائری کرواتے، ایک تھرڈ پارٹی جو بالکل نیوٹرل ہے اس سے انکوائری کرواتے کہ پہلگام کا جو قتل ہیں، پہلگام ٹورسٹ ریزورٹ کے جو 26 قتل ہیں ان کے پیچھے ایکچولی کون ہے۔ اور دیکھیے کہ جب بھی پہلگام کا وہ واقعہ ہوا، چند منٹ کے اندر ہی ایک نی جرک ریئیکشن کے طور پہ انڈیا نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ پاکستان نے کرایا، پاکستان نے کرایا، اور جو تھرڈ پارٹی کی جو ایک نیوٹرل انکوائری تھی اس کو بھی انڈیا نے قبول نہیں کیا۔ تو یہ ساری واضح باتیں ہیں کہ یہ سارا وہ پہلے سے انہوں نے پلان کیا ہوا تھا، اور پلان تو کیا ہوا تھا لیکن گیم الٹ پڑ گئی، اور پھر کیا ہوا کہ ابھی ان کے لیے شرمندگی ہی شرمندگی ہے، لیکن ڈٹائی بھی کمال کی ہے۔ آپ سمجھیں کہ وہ اتنے ڈھیٹ ہیں اور وہ اتنے اس قدر یا اس لیول کے وہ کہہ لیں کہ پروپیگنڈا سکل اور نیگوسیشن سکلز رکھتے ہیں کہ وہ بالکل یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ انہوں نے جنگ ہاری ہے اور پاکستان نے جنگ جیتی ہے۔ حالانکہ ہر محاذ پہ آپ دیکھیں، ایک طرف تو یہ ہے کہ ان کے جب جہاز اڑے 80 کے قریب ان کے جو جہاز ہیں وہ ان کے جو فائٹر جیٹ 80 کے قریب ایک وقت وہ ہوا میں تھے، اور وہ ایئر بورن تھے، اور ان میں سے کوئی 33-34 رافیل تھے کہ جن پہ ان کو بہت بڑا ناز ہے۔ اور پاکستان نے بھی اپنے جو تھے JF-17 تھنڈر جو ہے وہ پاکستان کا ہوا میں تھا، جو ہوم میڈ ہے۔ ان کو جو ناز تھا وہ تو تھا کہ ان کے جو فرینچ جو ہیں فائٹر جیٹس ہیں رافیل، پاکستان نے اپنے جو JF-17 تھنڈر جو ہے جو چائنا کی مدد سے بنایا، وہ جو تھے ایئر کے اندر تھے۔ اور اس صورت کے اندر اب یہ پاکستان کے جو جیٹس تھے یہ تو ڈیفینسو اس مشن پہ تھے، آفینسو مشن پہ نہیں تھے۔ اس کے باوجود انہوں نے 6 جو ہے نا بھارتی جیٹس گرا دیے ہیں، جس میں 3 تو رافیل ہیں۔ حالانکہ یہ پہلی بار ہوا ہے اس طریقے سے، یہ فریکوینٹلی ہوتا نہیں ہے کہ ایک ڈیفینسو آپ اس کو فلائٹ لیتے ہیں اور وہ اس کے اندر کیا کرتے ہیں، ایک آپ آفینسو وہ آپ آفینس کرتے ہیں اور آپ اگلے کے 5-6، اور وہ ڈیفینسو فلائٹ کے اندر نہیں تھے، وہ آفینسو فلائٹ میں تھے، لیکن اس کے باوجود ان کو پاکستان کا کوئی جو ہے وہ جو جیٹ تھا اس کو گرا نہیں پائے۔ تو یہ دیکھیے گا، لیکن پروپیگنڈا کے اندر جو ہے، جہاں تک پروپیگنڈا کی بات بنتی ہے، میں سمجھتا ہوں ان کی جو سپیریورٹی ہے، جو انفارمیشنز کو ڈسٹارٹ کرنا ہے ان کی سپیریورٹی ہے، اور جو نیگوسیشن سکلز ہیں اس میں ان کی بہت سپیریورٹی ہے۔ پاکستان کو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو میڈیا کی وار ہے، پاکستان کو میڈیا کی وار جو ہے، جو انفارمیشنز کے ایسے چینلز ہمیں ڈیزائن کرنے چاہیے، ٹیلی ویژن چینل ہمارے پاس ایسے ہوں کہ جو دنیا میں دیکھے جاتے ہوں، اور صرف جو اردو سپیکنگ لوگ ہیں ان کے لیے نہ ہوں۔ ایک طرف ان کی کریڈیبلٹی ہو اور دوسری طرف یہ ہے کہ وہ انگلش لینگویج میں ہوں تاکہ ان کو دنیا دیکھے اور پاکستان کا موقف کیا ہے۔ بہرحال اللہ رب العزت نے پاکستان کو فتح مبین نصیب فرمائی، اور یہ جو ہماری جو تھی ڈیفنس فورسز کا وہ تھا جو اپنا آپریشن بنیان المرصوص، یہ آپریشن بنیان المرصوص جو ہے یہ عربی کے الفاظ ہیں 2، اور قرآن پاک کے اندر ان کا ذکر ہے، اور یہ ہے سیسا پلائی ہوئی دیوار۔ ہمارے سپہ سالار نے بھی اپنی تقریر کے اندر جو ہے اب انہوں نے بھی اس کا ذکر کیا، اور ہمارے دیکھیے گا کہ انہوں نے شاید نہیں کیا، جس نے بھی بہرحال کیا ڈیفنس فورسز کی طرف سے آیا، اور نام تو بہرحال ان کی اپروول سے ہی رکھا گیا، جو خود حافظ قرآن ہیں، قرآن کو سمجھتے ہیں، اور ماشاءاللہ ایک پاکستان کی دنیا کی واحد اسلامک جو ہے مسلم ایٹامک پاور جو ہے اس کی فوج کے سربراہ ہیں، اور بہرحال یہ سارے پاکستانیوں کو مبارک ہو۔